खुद चंदे जिबरील तो रब लगवाए ने अमदे मुस्तफा मरहबा अमदे मुस्तफा मरहबा मरहबा अमदे मुस्तफा मरहबा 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 अमदे मुस्तफा आया कमली वाला पढ़िए आया ना आया। कलाम बड़ा लंबा है, आखिर ते मियां मोहम्मद बख्श रहमतुल्लाह ले सोलिबास सोलिबास बदन ते पाइए ओ पीर बिना कंध नंगी इक निगाजे सोना मुर्शिद वे कामिल मुर्शद दे हाथ च हाथ देने वाले दे दिल दी गल मैं नीवा ओ मेरा मुर्शिद उच्चा ओ मैं नीवा तेरा मुर्शिद उच्चा बहुते रूप चंगे नहीं होंदे इको रूप वटा ले ओ मल मल धोने अड्डियां गोडे पहलो मैल अंदर साहब की फरमाइश पे मैं पेश करता हूं जाने कौन हकीकत मांदी किसे बाजारों किसे पले तो नहीं मिलती शफ़क़त मांदी जिस दे पले कोई अमल ना हो जा वेखे सूर
زیارت مادی پت دے حق بچ او ماں نہیں منگیاں تے بریاں کدے دعاں او سچ جمیل سیانے شہرت کے سنا جناب قاری شاہد مہینہ قادری نے پیش کی ہے. میرے دوستو بھائیو بزرگو بابا جی کا اشلوک ہے, فرماتے ہیں اٹھ فریدہ ستیا جھاڑو دے مزید, اٹھ فریدہ ستیا جھاڑو دے مزید, تو ستا رب جاگتا تیری دادے نال امید. اللہ کے محبوب صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اور اولیاء سے ہوئی جس کو بھی محبت, اس نے قلب کی خاص نگاہوں سے مدینہ دیکھا. بابا فرید الدین گنج شکر رحمت اللہ علیہ کے دربار کے خوش شکل, خوش آواز اور خوش الحان رسیلے سجیلے ثنا خان, جن کا پاکستان اور انگلستان میں ایک پسندیدہ نام, جنہیں عالمی شہرت میں ایک خاص مقام, یہ شہرت یہ نام یہ مقام صرف جشن عید میلاد النبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے موقع پر ہر سال پاکستان اور انگلستان میں سجائی جانے والی محفلوں سے انہیں حاصل ہوا ہے. کہتے ہیں کہ جب بابا جی کا رنگ لے کر محفل میں حاضر ہوتا ہوں تو دل پکار اٹھتا ہے, زمین میلی نہیں ہوتی, زمن میلا نہیں ہوتا, محمد کے غلاموں کا کفن میلا نہیں ہوتا. پیر جی کی اجازت سے بڑی محبت سے عالمی شہرت کے ثنا خان کو دعوت دے رہا ہوں. گدائے بابا فرید ثنا خان رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم الحاج محمد شہباز قمر فریدی, نعرہ تکبیر دونوں ہاتھوں پر, نعرہ رسالت نعرہ رسالت نعرہ رسالت نعرہ حیدری سیدی مرشدی محمد شہباز قمر فریدی. پیک محبت پیک اخلاص حضور قبلہ کے طریقت حضور قبلہ علاوہ دین صدیقی صاحب مرتضی لاری قبلہ تشریف فرما ہے, جملہ علماء کرام صدات کرام آپ سامعین حضرات السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. اس مسجد میں ایک دفعہ غالباً دوسری حاضری ہے میری, میں دل پذیر صاحب کا ان کے برادران کا شکریہ جنہوں نے یاد کیا ہے. دعا ہے اللہ تعالیٰ آپ کی حاضری قبول مزور فرمائے. ذرا ذوق سے محبت سے بلند آواز سے درود شکر پیش کیجیے.